बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम तजीब उल्लाह है और मैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी शरिंगल डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज से बीबीए कर रहा हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक जो है वो रिसर्च ऑनियन पे के ऊपर है। जब भी हम रिसर्च करते हैं, जब रिसर्च का जो प्रोसेस है वो बहुत आपको पता है कि वो बहुत लेंथी होता है, मतलब एक लंबा प्रोसेस होता है जिसमें हम प्रॉब्लम आइडेंटिफाई होने से लेके हम एक सोल्यूशन तक जो है हमारा एक सफ़र होता है। तो जब हम रिसर्च करते हैं तो रिसर्च जो है हम ज़्यादातर जो है हम इसको एक रिसर्च डिज़ाइन जो है उसके थ्रू हम करते हैं, क्योंकि अगर हम डायरेक्टली ऐसे रिसर्च कर ले तो उसका मे बी वो गलत हो सकता है और ज़्यादा चांसेस गलत होने की। तो जब भी हम रिसर्च करते हैं तो रिसर्च के मुख्तलिफ डिज़ाइन हमारे पास मौजूद है, लेकिन आज हम जिस रिसर्च ऑनियन के ऊपर बात करने वाले हैं जो कि सॉन्डर ने उसको दरियाफ्त किया, ये रिसर्च जो है, ये डिज़ाइन जो है ये जिसने इसको दरियाफ्त किया उनकी एक बुक है जो कि बिज़नेस रिसर्च मेथड के ऊपर उस नाम है, जो कि तकरीबन 15-20 साल से वो बुक जो है वो मुख्तलिफ एकेडमिक इंस्टीट्यूशन जो है उसमें ये अडॉप्ट किया गया है। तो आज की इस वीडियो में जो है हम रिसर्च ऑनियन पे बात करेंगे, जिससे हम अपनी रिसर्च प्रोजेक्ट जो है इसको हम डिज़ाइन कर सकते हैं। तो रिसर्च ऑनियन ये जो सॉन्डर की ये जो रिसर्च डिज़ाइन जो है ये इसकी एक बहुत ही एक खुसूसियत और एक अच्छी बात यही है कि इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के लेयर हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ अभी, ये देखें, लेटेस्ट जो है ये डिज़ाइन जो है ये 6 लेयर्स पे मुश्तमिल है, लेकिन यहाँ जो है हम 5 लेयर्स वाला इस्तेमाल करें क्योंकि ये बहुत सिंपल है और इसे आसानी से जो है आपको समझ आ जाएगा। रिसर्च ऑनियन को रिसर्च ऑनियन क्यों कहा जाता है? ये ऑनियन जो है हम प्याज को कहते हैं, तो प्याज के जितने लेयर है जब आपको इसको फिल करते हो ना तो इसको आप एक जगह से जितनी भी आप हटा रहे थे तो उसके लेयर्स जो है वो मुख्तलिफ लेयर उसमें पे मुश्तमिल होता है एक प्याज। तो इसी तरह यहाँ पे देखें ये भी तकरीबन 5 लेयर्स पे ये मुश्तमिल है, जिसमें सबसे पहले जो है रिसर्च फिलॉसफी है, रिसर्च अप्रोच है, फिर रिसर्च स्ट्रेटजी है, टाइम हॉरिज़ॉन है, डेटा कलेक्शन मेथड है। तो साउंडर की ये जो रिसर्च डिज़ाइन है इसकी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जब भी हम फॉर एग्ज़ाम्पल हम पॉजिटिविज़म की साइड पे जाएंगे तो हमें ये इसकी एक खसूसियत ये हमें ये बताता है, जब हम पॉजिटिविज़म लेते हैं, पॉजिटिविज़म की तरफ पे हम रिसर्च करते हैं तो ये हमें बताता है कि अगला आपका नेक्स्ट स्टेप जो होगा, नेक्स्ट अप्रोच, रिसर्च अप्रोच जो है वो आपका कौन सा होगा, आपकी रिसर्च स्ट्रेटजी आगे क्या होनी चाहिए, टाइम हॉरिज़न क्या चाहिए और डेटा कलेक्शन की मेथड्स आपकी कौन सी होनी चाहिए। Whenever we start a research, so we are starting from the outmost layer which is a research philosophy. अब रिसर्च फिलॉसफी जो है जहाँ से हम जो है अपना रिसर्च का मतलब जो है वाज़ेह करते हैं कि हमने कौन सी तरीक़े से करना है, हमने पॉजिटिविज़म से करना है, इंटरप्रेटिविज़म से करना है या रियलिज़म से करना है। जनरली जो है सोशल साइंसेस में जब पॉजिटिविज़म और इंटरप्रेटिज़म होता है, रियलिज़म जो है ये तकरीबन जनरल नेचुरल साइंस में जनरली ये होता है। और रिसर्च फिलॉसफी जो है यहाँ से हमारा जो रिसर्च पैराडाइम जो है वो वाज़ी हो जाता है कि हमने आगे जो है कौन सी ऑप्शन को चूज़ करना है और आगे हमने कौन सी चीज़ें लेनी पड़ेगी। तो इस तरह अगर आप रिसर्च फिलॉसफी को देखें तो यहाँ से हम या तो पॉजिटिविज़म के साइड से जा सकते हैं या इंटरप्रेटिविज़म के साइड से शुरू कर सकते हैं। अब पॉजिटिविज़म के साइड से हम कैसे, यानी हमारी रिसर्च जो है वो पॉजिटिविज़म है या इंटरप्रेटिविज़म है। पॉजिटिविज़म है जो एग्जिस्टिंग थ्योरी है उसमें आप जो है एक उसको आप टेस्ट करना चाहते हैं तो पॉजिटिविज़म को आप चूज़ कर सकते हैं, या इंटरप्रेटिविज़म जो है इसमें आप न्यू थ्योरी जो है आप डेवलप करना चाहते हैं। तो इसलिए तो ये जो है ये हाँ, एक बात मैं आपको ऐड कर दूं यहाँ पे कि जब हम रिसर्च फिलॉसफी की बात करते हैं तो यहाँ पे हम दो चीज़ों के साथ जो है हमारा वास्ता पड़ता है। एक ऑन्टोलॉजी होता है, एक एपिस्टेमोलॉजी होता है। ऑन्टोलॉजी है ये मेटाफिज़िक्स की ब्रांच है जो कि डील करता है कि द स्टडी ऑफ हाउ वी डिटरमाइन द थिंग्स एग्जिस्ट और नॉट। तो इसके लिए हम ऑब्जेक्टिविज़म, कंस्ट्रक्टिविज़म और प्रैग्मेटिज़म ये चीज़ यूज़ करते हैं। लेकिन एपिस्टेमोलॉजी जो है इसमें ये भी फ़िलॉसफी की एक ब्रांच है जिसमें हम ये क्वेश्चन करते हैं कि नॉलेज क्या है।
تو نالج جو ہے یہ اس کو ہم فار ایگزامپل اس کو ہم ایوالویٹ کیسے کرتے ہیں، اس کو ہم معلوم کیسے کرتے ہیں، تو اس لیے ہمیں جو چیزیں یوز کرنی پڑتی ہے اس کے لیے، تو اس میں پازیٹیوزم، انٹرپریٹیوزم اور ریئلزم جو ہے یہ پیراڈائم جو ہے ہم ایپسٹمالوجی کے لیے یوز کرتے ہیں اس کو ڈٹرمائن کرنے کے لیے۔ اب اگر ہم پازیٹیوزم کے سائڈ سے جائیں گے تو یہ کوالٹیٹیو اسٹڈی ہوگی، جس میں ہم آفیشیل اسٹیٹسٹکس اور سوشل سروے سے یہاں پہ سیکنڈری ڈیٹا یوز کریں گے۔ انٹرپریٹیوزم سے سائڈ سے جائیں گے تو یہاں پہ کوالٹیٹیو اور ہمارے پرسنل ڈاکومنٹس جو ہے اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں۔ اس میں پازیٹیوزم کے سائڈ پہ دیکھا جائے تو یہ آبجیکٹیو سائڈس پہ ہوگا، مطلب اس میں ایک لمیٹڈ چیزیں ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل آپ کا کوئی سوال ہے کہ یہاں آرگنائزیشن میں ٹرن اوور کیوں زیادہ ہے، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ آرگنائزیشن میں جو ہے یا آپ کہہ دیں کہ اس میں ٹرن اوور اس لیے زیادہ ہے کہ یہاں پہ یا تو سیلری کم ہے، یا دو آپشن آپ کے ساتھ رکھ دے، تو آپ جب ریسرچ کرو گے تو آپ یہاں پہ ایک پرٹیکولر آپ کے پاس ایک آبجیکٹیو فارم ہوگا، مطلب ایک لمیٹڈ چیز ہوگی جس میں آپ کو مطلب آپ کس سے ریسرچ کرو گے تو وہ دو چیزوں میں آپ کہو گے کہ یار ٹرن اوور کیوں زیادہ ہے، امپلائی سے آپ پوچھ رہے ہو تو، یا امپلائی انوائرمنٹ ٹھیک نہیں ہے، یا آپ کو سیلری کم دی جا رہی ہے۔ تو پازیٹیوزم میں جو ہے ہم نے پھر ڈیڈکٹیو سائڈ پہ جانا پڑے گا، ڈیڈکٹیو جو ہے یہ پازیٹیوزم کے ساتھ اٹیچ ہے۔ اس میں جو ہے ہم سبجیکٹیولی جاتے ہیں، یہاں پہ ہم انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم کویسچن جو ہے کویسچنر جو ہے ہمارا انٹرویو جو ہے وہ آن اسٹرکچر ہوتا ہے، جس میں ہم کوئی بھی سوال پوچھتے ہیں یا ہم سوال جو ہے وہ ہم چینج بھی کر سکتے ہیں، لیکن پازیٹیوزم جو ہے اس میں ہم چینج نہیں کر سکتے۔ ڈیڈکٹیو اپروچ جو ہے یہ پازیٹیوزم کے ساتھ اٹیچ ہے، اور انٹرپریٹیوزم کے ساتھ جو ہے انڈکٹیو اپروچ جو ہے وہ اٹیچ ہے۔ یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو سیکنڈ لیئر تو یہ ہو گیا جس میں ہم جنرل ٹو اسپیسیفک جاتے ہیں، یا اسپیسیفک ٹو ہم جنرلی آ جاتے ہیں۔ اب تھرڈ جو لیئر ہے یہاں پہ پازیٹیوزم، ڈیڈکٹیو شو، اور اس کے ساتھ جو ہے ایکسپیریمنٹ ہے۔ تھرڈ لیئر میں سروے ہے، کیس اسٹڈی ہے، گراؤنڈ تھیوری ہے، اینتھروپوگرافی ہے، اور ایکشن ریسرچ ہے۔ اب یہ کیا ہے، اب دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں جب ہم پازیٹیوزم کے سائڈ پہ آ جائیں گے تو یہاں پازیٹیوزم کے ساتھ ڈیڈکٹیو آئیں گے، اور اس کے بعد ہم یہ ایکسپیریمنٹ ہو گیا، سروے ہو گیا، یہ دونوں جو ہے یہ پازیٹیوزم کے ساتھ جو ہے یہ اٹیچ ہے۔ یہاں پہ انٹرپریٹیوزم کے ساتھ جو ہے اس میں کیس اسٹڈی ہے، گراؤنڈ تھیوری ہے، ایتھنوگرافی ہے، اور ایکشن ریسرچ جو ہے یہ پازیٹیوزم اور انٹرپریٹیوزم دونوں کے ساتھ جو ہے یہ اٹیچ ہے۔ اب ایکسپیریمنٹ کیا ہے؟ ایکسپیریمنٹ جو ہے جب ہم کازز اینڈ افیکٹ کو پڑھیں یا ایک چیز کو دیکھیں، اس کے بعد سروے ہے، سروے سے جب ہم مختلف پاپولیشن سے بہت زیادہ ڈیٹا لیں، اور اس سے ہم جو ہے ایک مخصوص کویسچن جو ہے کویسچنر جو ہے اس کو ہم جو ہے اڈاپٹ کریں۔ اس کے بعد کیس اسٹڈی ہے، جب کیس اسٹڈی کے ذریعے جو ہے ہم کر سکتے ہیں، جو کہ انٹرپریٹیوزم کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ گراؤنڈڈ تھیوری جو ہم لٹریچر ریویو کر لیں یا لٹریچر کو پڑھیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم اس کے ساتھ، لیکن یہ انٹرپریٹیوزم کے ساتھ جو ہے یہ اٹیچ ہے۔ ایتھنوگرافی میں جو ہے ریسرچ اور ریسرچ سیٹنگ جو ہے یہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں، اور یہ تقریباً مطلب مہینے یا سال جو ہے ایک آبزرویشن کرتے ہیں ایک چیز کی، جو اس چیز کے بارے میں یہ ریسرچ کرتے ہیں۔ ایکشن ریسرچ جو ہے جب ہم جو فائنڈنگ یہاں پہ آتے ہیں پازیٹیوزم یا انٹرپریٹیوزم سے، تو یہاں پہ ہم نے بات کی کہ ایکشن ریسرچ جو ہے یہ پازیٹیوزم اور انٹرپریٹیوزم کے ساتھ جو ہے یہ دونوں میں ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پہ جب آپ فائنڈنگ جو ہے ہم میچ کرتے ہیں اپنے ریسرچ کے ساتھ، اگر وہ صحیح ہے تو پھر ہم اس کو آگے اسٹیپ پہ لے کے جا سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو ہم اپنا ریسرچ جو ہے اس کو پھر سے ریسٹارٹ کرنا پڑتا ہے۔ اب نیکسٹ جو لیئر ہمارے پاس ہے وہ ٹائم ہورزون ہے، جس میں ہم کراس سیکشنل ہے اور لانگیٹیوڈل ہے۔ تو اس میں جو ہے ہم نے یہاں پہ ایک بات آپ کو پھر سے شروع کروں، یہاں اگر آپ نے پازیٹیوزم شروع کر دیا ہے تو پازیٹیوزم کے ساتھ آپ نے ڈیڈکٹیو اپروچ پہ لے کے آنا ہے، اس کے بعد آپ نے ایکسپیریمنٹ یا سروے سے آنا ہے، اور پھر کراس سیکشنل یا لانگیٹیوڈل بھی آپ سلیکٹ سکتے ہیں۔ کراس سیکشنل جو ہے آپ ایک ٹائم کا ڈیٹا جو ہے آپ نکال کے دے دیں، یا آپ لانگیٹیوڈل جو ہے اس کا ڈیٹا جو ہے مختلف ٹائم پیریڈ کا ڈیٹا جو نکالیں۔ فار ایگزامپل آپ ایک کمپنی کے ٹرن اوور یا اس کی پرفارمنس کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں، اس پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے مختلف 2012، 13، 14، 15، 16 مختلف ٹائم پیریڈ کے ڈیٹا آپ نے اکٹھا کر کے اس کے بیس پہ آپ نے بات کرنی تھی۔ لانگیٹیوڈل جو ہے اس میں ہم تب اس کو استعمال کرتے ہیں جب ہم مختلف ایک ایشو کو جو ہے مختلف ٹائم پیریڈ میں دیکھنا چاہتے ہیں، اس کو کمپیئر کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں ہم اس سیکشن میں مختلف قسم کا مختلف ٹائم پیریڈ کا ڈیٹا اکٹھے کر دیتے ہیں۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دوں، پازیٹیوزم، ڈیڈکٹیو اپروچ، اور یہاں پہ ایکسپیریمنٹ، سروے، کراس سیکشنل اور سیکنڈری ڈیٹا۔
اور کویسچنائر بھی ہم انسٹرکچر کر سکتے ہیں. دوسری سائڈ پہ اگر ہم دوسری ڈائیگرام دیکھنا چاہتے ہیں دوسری ڈیزائن، تو یہاں پہ انٹرپریٹیزم، انڈکٹیو اپروچ، ایتھنوگرافی، ایکشن ریسرچ، لانگیٹیوڈل، اور یہاں پہ ہم انٹروی، آبزرویشن اور کویسچنائر پہ جو ہے ہم